अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। पाकिस्तान में अपनी नौयत का एक संगीन तरीन और मुनफरिद भी इसको हम कह सकते हैं दहशत गर्दी का एक वाक़या पेश आया, जिस पे आप तमाम हमारे जो नाज़रीन हैं उनकी भी आज नज़रें होंगी। और एक बार फिर पाकिस्तान के अवाम को ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि बलूचिस्तान के हालात किस हद तक बिगड़ चुके हैं सिक्योरिटी एतबार से। पाकिस्तान दहाइयों से दहशत गर्दी का निशाना बन रहा है, मगर दहशत गर्दों की तरफ से एक पूरी की पूरी ट्रेन को हाईजैक कर लेना और 450 मुसाफिरों को यरगमाल बना लिए जाना, ये वाकई अपनी नौयत का एक पहला वाक़या है। अब तक की जो इत्तलात हैं उसके मुताबिक यरगमाल बनाए जाने वाले 450 मुसाफिरों में से 190 मुसाफिर बाहिफाजत वापस लौट आए हैं, जिनमें बच्चे, खवातीन और बुजुर्ग शहरी शामिल हैं। आपको दहशत गर्दों के हाथों यरगमाल बनने वाले मुसाफिरों की गुफ्तगू हम सुनवाते हैं, जिनमें से चंद से मीडिया ने बात की है कि उन्होंने क्या कुछ देखा, कैसे हमला हुआ, दहशत गर्दों ने किस तरह इसको अपने कब्जे में लिया ट्रेन को, और फिर कैसे वापस पहुंचे ये मुसाफिर। सुनिए। 8 नंबर सुरुंग था, वहाँ पहुंचे तो उस तरफ से कोई धमाके की आवाज आई। जब हम लोग अपने जो है ना हिफाजत के लिए नीचे छुप गए थे, उतार के उन्होंने बोला भाई फैमिली वाले सीधा चलते जाएं। उसी रुख पे सीधा चलते गए, तकरीबन 4-4.5 घंटे में पैदल। पनीर से हम माल गाड़ी में आए। एफसी वाले ने हमें माशाल्लाह बड़ी खिदमत की, उन्होंने रोजा भी खुलवाया है। उसके अलावा जो है ना हमें माल गाड़ी मंगाई है, फिर हमें मच पहुँचाया गया। हम लोग प्यादल निकलते नीचे नहर में गिर गए। शहर में डाला तो निकलते गए, पानी पत्थर पानी। 4 घंटे हम लोग लगाया पनीर से। हिफाजत वापस लौटने वालों की गुफ्तगू और आप बीती तो आपने सुनी है, लेकिन तकरीबन 200 से ज्यादा मुसाफिर दहशत गर्दों के हाथों यरगमाल है, जिनमें से सिक्योरिटी एहलकारों की एक बड़ी तादाद शामिल है। इस ट्रेन में सफर कर रहे थे ये एहलकार, और बज़ाहिर ऐसा ही नजर आता है कि उनका दहशत गर्दों का असल हदफ भी सिक्योरिटी एहलकार ही थे, क्योंकि इससे कबल भी गुज़श्ता बरस नवंबर में कोयटा रेलवे स्टेशन के ऊपर सिक्योरिटी एहलकार मौजूद थे, पाक फौज के जवान मौजूद थे, उनको एक धमाके में निशाना बनाया गया और वहां पर भी कैजुअल्टीज हुई थी। अब यरगमाल अफराद को बचाने के लिए ऑपरेशन जो जारी है उसकी अगर हम बात करें तो सिक्योरिटी ज़राए बताते हैं कि फोर्सेस के मुश्तरका ऑपरेशन में अब तक 30 दहशतगर्द मारे जा चुके हैं। सिक्योरिटी ज़राए से मुतादिद खबरें आ रही हैं, जो मगवी अफराद हैं अलबत्ता उनके जो ख़ानदान हैं वो एक एक लम्हा अजियत में इस वक्त गुजार रहे हैं। और इस वक्त तक जब हम आपसे इस प्रोग्राम के जरिए मुखातिब हैं तो हमारे पास इन मगवियों के हवाले से अभी तक कोई ऑफिशियल ज़राए से हौसला अफजा खबर नहीं मौजूद है। तो इतना जो बड़ा वाक़या है, इसकी रिपोर्टिंग के हवाले से भी हम साफियों को बहुत मुश्किल पेश आ रही है, क्योंकि इंतहाई एक दुश्वार गुजार इलाका तो है, पहाड़ी इलाका भी है, कम्युनिकेशन सिग्नल्स की वजह से भी उसमें एक फुकदान रहा ताकि साफ़ी एग्जैक्ट खबर वहाँ से मालूम कर सके, और कुछ सिक्योरिटी बेसिस के ऊपर भी लम्हा ब लम्हा आगाह नहीं कर सके। लेकिन हुकूमती सतह के ऊपर एक ज़रूर मालूमात की तरसील के हवाले से जिस अंदाज में उसको महदूद रखा गया, उसने भी बड़े सवालिया निशान उठाए। और यहाँ पर इतलात न पहुँचना एक मामला था, भारत को इस मामले के ऊपर प्रोपेगेंडा करने और झूठ फैलाने का भी बहुत ज़्यादा मौका मिला, जिसने न सिर्फ लोगों को तशवीश में मुब्तला किया बल्कि एक आम आदमी सोशल मीडिया के ऊपर जो जाली खबरें हैं उसका बहुत एक बहुतात इस वक्त हुई भी है। बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे फेक न्यूज़ है, उसका भी निशाना बन रहे हैं, तो मज़ीद तशवीश भी बढ़ रही है। विफाकी सतह पर इतना बड़ा वाक़या जो पेश आया, इसके ऊपर सिर्फ अलामती मुज़म्मती बयानात ही जारी किए जा रहे हैं, जो कि हम साल से जिस अंदाज में बयानात मुज़म्मती बयानात सुनते आ रहे हैं। पार्लियामान जो कि बलोचिस्तान के मसले के ऊपर सैर हासिल गुफ्तगू करने और वहाँ के मसाइल को हल करने में अभी तक हमें बिल्कुल नाकाम नजर आई, वहां पर आज ऑपोजिशन की तरफ से इस हमले पर बात करने के लिए जब इजाजत मांगी गई तो पैनल ऑफ चेयर आज पीपल्स पार्टी के अब्दुल कादिर पटेल साहब थे, उन्होंने इस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया, कहा आप अपनी तकारीर में इसके ऊपर जरूर बात कर लीजिएगा। फिर ऑपोजिशन लीडर ने इसके ऊपर सिक्योरिटी पॉलिसीज पाकिस्तान की इस हवाले से बात की। अब इस हमले के ऊपर सियासी क़यादत का रद्द अमल, हमें सियासी क़यादत यानी दोनों पार्टीज अगर बड़ी हम देखें, मुस्लिम लीग नून और पीटीआई की ही बात कर लें, तो एक इंतहाई गैर संजीदा सा रद्द अमल था। हुकूमत और अपोजिशन दोनों इस हमले के ऊपर सियासी पॉइंट को स्कोरिंग करते रहे। पीटीआई ने इस हमले को इदारों की तरह के ऊपर तनकीद की, इस एतबार से सिक्योरिटी पॉलिसी के हवाले से तनकीद करते रहे, और दूसरी तरफ हुकूमती जो वज़रा है उनकी सोशल मीडिया बयानात देखें तो उसमें वो पीटीआई के ऊपर तनकीद करते रहे, लेकिन बाकायदा वफाकी वज़रा की तरफ से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इत्तलात अवाम तक नहीं पहुंचाई गई, अवाम को एतमाद में नहीं लिया गया। अलबत्ता वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी ने आज इंतहाई जज्बाती तकरीर की है और कहा कि जब भी बलोचिस्तान में ऑपरेशन करते हैं तो अपोजिशन कहती है कि ऑपरेशन के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। आपको सुनवाते हैं कि पहले आप सुनिए वज़ीर आला बलोचिस्तान की गुफ्तगू। मुझे एक बात बताएं कि पूरा 200 का जत्था आता है, 200 का जत्था आके हमलावर होता है, अब उसके खिलाफ उसका सोल्यूशन ऑपरेशन के अलावा और क्या है?
जरा ऑपरेशन की बात हो, सुबह तमाम पॉलिटिकल जमातों के अखबारात में, मैं खुद अखबार पढ़ता हूं, उसमें बलोचिस्तान ऑपरेशन का मुतमिल नहीं हो सकता, नहीं हो सकता ऑपरेशन का मुतमिल, तो आप लोग कोई सोल्यूशन भी साथ नीचे वाले कॉलम में दे देना। कितनी दफा इन कैमरा ब्रीफिंग में मैं आप लोगों को बता चुका, कितनी दफा मैं यहां कह चुका हूं, कोई ले ना लीड इस पर डायलॉग पे। क्यों कोई लीड नहीं लेता? बिकॉज वो डायलॉग के लिए तैयार नहीं है। रियासत तो तैयार है, पर वो आपको बंदूक लेके मार रहे हो और आप कह रहे हैं जरगा करें। हुकूमत आज ऐलान करती है, कल वजीर आजम साहब तशरीफ ला रहे, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो है वो बलूचिस्तान के इशू पे इस्लामाबाद में बुला लेते, क्वेटा में बुला लेते, बैठ जाए, उससे कोई रोड मैप तो दे ना। वजीर आला बलूचिस्तान ये कह रहे हैं कि ऑपोजिशन ऑपरेशन की मुखालफत करती है, जबकि वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी भी ऑपरेशन की मुखालफत कर चुके हैं, एक और ही पॉलिसी बयान कर चुके हैं। उनका मशहूर ज़माना स्टेटमेंट है, आपको हम सुनवाते हैं, जब उन्होंने कहा था कि बलूचिस्तान में किसी सिक्योरिटी ऑपरेशन की जरूरत नहीं इन दहशतगर्दों के मुकाबले के लिए, ये सिर्फ एक SHO की मार है। कोई मसला नहीं है। मैं आपको ये भी बता दूं, अभी हम ये बात कर रहे थे ऑपरेशन की, किसी ऑपरेशन की कोई ज़रूरत नहीं है, ये एक SHO की मार है और आप देखेंगे ये एक SHO की मार रहेंगे। तो अब ये हम डिस्कस करेंगे कि ये जिस किस्म का एक इबहाम है बातचीत में, वज़ीर आला कोई बात कह रहे हैं, वफाकी वज़ीर दाखिला की एक मुख्तलिफ पोजीशन थी, तो इसका कोई संजीदा हल निकल सकता है तमाम मामले का बलूचिस्तान से मुतालिका। फिर हम बात करेंगे कि इसमें कौमी असम्बली क्या, पार्लियामान का क्या किरदार हो सकता है। आज के प्रोग्राम के 2 हिस्से होंगे, पहले हम सियासी पॉइंट ऑफ व्यू जानते हैं, दूसरे हिस्से में हमारे साथ माहिरीन होंगे और क्वेटा से सीनियर सहाफ़ी भी होंगे। कोशिश होगी कि जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं वो भी आप तक पहुँचा सकें। इस्लामाबाद स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ़ फरमाए नौशीन इफ्तिखार साहिबा, रहनुमा है मुस्लिम लीग नून की, मेंबर नेशनल असेंबली में है। अहमद उवैस साहब हमें ज्वाइन करें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और सीनियर माहिर कानून भी है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। नौशीन साहिबा, पहले मैं आपसे आगाज़ करना चाहूँगी, आज हम कौमी असेंबली का सेशन भी देख रहे थे। हमने हमेशा से देखा दुनिया भर की मिसालों को कि बड़े बड़े मसाइल होते हैं और सियासी विजडम उसमें सामने आता है, वो उस मसाइल का हल पेश करते हैं, लेकिन हमारी पार्लियामान क्यों नाकाम रही आज तक? इस कदर कि आज अख्तर मेंगल साहब जो पहले खुलकर मसले का हल पेश किया करते थे, अब वो भी एक तरह से गिव अप कर चुके हैं, तो ना उम्मीद से हो चुके हैं कि पार्लियामान से इसका कोई हल निकल सकता है। तो क्यों पार्लियामान और सियासतदान एक किरदार नहीं अदा करते? सिक्योरिटी पॉलिसी एक सेपरेट टॉपिक है, लेकिन पॉलिटिशियंस का क्या रोल हो सकता है इसमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया अफसा। ये आप कैसे कह सकती हैं कि पार्लियामान अपना कोई किरदार अदा नहीं कर रहा? जब भी नेशनल एक्शन प्लान की बात होती है या जब भी नेशनल सिक्योरिटी कमेटीज़ की मीटिंग होती हैं, और वक्त के साथ साथ 2004 से 9 में 14 में आगे हमने जिस तरह बहुत बड़े हम लोगों ने मिलकर बनाए, जिस तरह मुल्क की हिफाजत के लिए ज़रब अज़ब आया, उसके बाद राह निजात आया, उसके बाद इस्तेकाम पाकिस्तान चल रहा है, ये सारे इनकी जो इजाज़त है, ये जब आप नेशनल सिक्योरिटी में कमेटीज़ में बैठते हैं तो इसकी इजाज़त या इसके हमारे से जब मशवरा होता है तो पार्लियामान ही इसका हिस्सा बनती है। और वही नेशनल सिक्योरिटी से मुताल्लिक आखिरी बार कब नेशनल सिक्योरिटी के मामला में डिले हुए? ठीक बात है, बिलखुसूस BLA को मद्देनजर रखते हुए बलूचिस्तान के। देखिए आप देखें, ये एक छोटा वाकया नहीं है, और आप सही कहती हैं, मजम्मत से ज्यादा ये तशवीशनाक है कि एक ट्रेन जो है वो हाईजैक की गई, जिसमें से 450 लोगों को यरगमाल बनाया गया। उसमें हमारे बच्चे हैं, बुजुर्ग है, खवातीन हैं, और उन तालिबान ने अपनी दहशतगर्द तंजीमों ने अपनी ढाल बनाया हुआ है। तो इसलिए भी उसको टाइम लग रहा है, जैसे जैसे लोगों की जो वहाँ से बाजियाबी कराई जा रही है। तो ये जीत तो हम सब की है एज अ पाकिस्तानी, लेकिन वाकई ये हम सब के लिए सवालिया निशान है कि क्यों ऐसे काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट्स नहीं बनाए गए इन दोनों सूबों में, जहाँ पे इतनी बड़े लेवल की दहशतगर्दी होती है और वहाँ पर इतना तालिबान मौजूद है कि उनसे लड़ने के लिए हमारे कई जो हैं मुसल्लह अफवाज। अच्छा, यहाँ पे हम वैसे बलूचिस्तान सेंट्रिक जो बात कर रहे हैं, ये बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी से मुतालिका जो कलअदम BLA है उससे मुतालिका। हाँ बिल्कुल। तो मैं ये कहना चाहूँगी कि हमारी जो फौजी जवान जो वहाँ पे शोहदा हैं या जो लोग जो हैं, बेसिकली आप जो एंटी स्टेट भी हैं और आप नेशनलिज्म की बात अगर करते हैं, हम करते हैं, तो ये देखें जब जो हमारे पंजाबीज वहाँ गए हैं विजिट पे, उनके भी जो है वहाँ पे उनको भी शहीद किया गया। तो ये सारी चीजें अब हमारे लिए एक थ्रेट है, और एज एक सिर्फ पार्लियामान के लिए नहीं, इस मुल्क के लिए है। लेकिन पार्लियामान का अब किरदार अदा करना यहाँ पे बहुत जरूरी हो गया, क्योंकि जैसे सवात में ज़रबुल अज़ब हुआ था और PMLN के दौर में हमें इन बहुत बड़े नेशनल सिक्योरिटी प्लान्स के तहत हम लोग चले और हम लोगों ने दहशतगर्दी जीरो पे हम ले आए। अब फिर भी जरूरत है तमाम सियासी जमातों की कि वो इकट्ठा होकर बैठें और ऐसी कोई जो है हिकमत अमली फौरन अपनाई जाए, ताकि ये जो तंजीमें दहशतगर्द इस मुल्क की तबाही का सबब बन रही हैं, इनको फौरन रोका जाए। इनको ठीक है। आज PTI की तरफ से भी बात
بات کی کہ اس کے اوپر ہم سب کو مل کے بات کرنی چاہیے. احمد اویس صاحب، اگین سیکیورٹی اعتبار سے ہم پروگرام کے اگلے حصے میں بات کریں گے، لیکن پارلیمان کے رول کے حوالے سے آپ بھی بات کیجئے کہ کیا کردار ہونا چاہیے پارلیمان کا، اور پھر پارلیمان کے اندر متعلقہ جو وزراء ہیں ان کو طلب کیا جائے یا دیگر جو متعلقہ شخصیات ہیں کہ کیا وجہ ہے. اب صرف ہم گلوبل ٹیررزم انڈیکس کے سٹیٹس کو سامنے رکھیں تو BLA کے اٹیکس جو ہیں وہ ان میں ہوش ربا اضافہ ہوا ہے. جہاں 2023 کے اندر 116 اٹیکس انہوں نے کیے، 2024 کے اندر 504 اٹیکس ہیں اور بہت زیادہ کیجولیٹیز ہیں. آپ کے لیے کتنی تشویش کی بات ہے احمد اویس صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے بجا فرمایا اور بڑی سخت تشویشناک صورتحال ہے، اور بالخصوص یہ واقعہ جو ہے یہ پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین اس کو واقعہ کہیے، اور نہ صرف یہ پاکستان بلکہ شاید دنیا میں کہیں پہ یہ ایسا واقعہ آپ کو شاذ و نادر نظر آئے کہ پوری کی پوری ایک چلتی ٹرین کو اغوا کر لیا جائے، اس کو ہائی جیک کر لیا جائے، اور اس میں ایک بہت بڑی تعداد جو ہے ہمارے سیکورٹی آفیسرز کی تھی، جوانوں کی تھی، پرسنلز تھے اس کے اندر، اور ان کو کوئی سیکورٹی پراپر پرووائڈ نہیں کی گئی تھی تو یہ واقعہ ہوا. یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے. ابھی ہمیں ایک بات سے اصل میں پرابلم یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں جو کام ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو رہا، اور جو کام نہیں ہونا چاہیے تھا وہ ہو رہا ہے. اور جو ہونا چاہیے تھا وہ یہ تھا کہ وہاں پہ نہ صرف کہ قانون سازی کے اوپر یہ زور دیا جاتا اور خیال کیا جاتا اور پروجیکٹس کے اوپر، اور پاکستان کے کہاں کہاں سیکیورٹی لیپسز ہیں ان کے اوپر ڈسکشن ہوتی، اور کیبنٹ کے جو وزراء ہیں ان کے اوپر خیال کیا جاتا کہ کون سے کمپیٹنٹ لوگوں کو آپ نے لگایا ہے اور وہ کس طرح چابک دستی کے ساتھ اپنا کام سر انجام دے رہے ہیں. ان چیزوں کو خیال نہیں کیا گیا. اور میں آپ کو صرف یہ بتاؤں، دیکھیے آج ڈیموکریسی کو کیوں اچھا کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہ جب ایک نمائندہ حکومت آتی ہے کہ تو باقی عوام کا کانفیڈنس اس حکومت میں نظر آتا ہے اور لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں. میجورٹی کی جب حکومت بنتی ہے صحیح معنوں میں. اب یہاں پہ آپ دیکھ لیجئے کہ یہ چیف منسٹر صاحب بنے کیسے، کیئر ٹیکر، یہ جو سیٹ اپ تھا وہاں پہ بلوچستان کا، اس کے یہ ایک انٹیریئر منسٹر تھے، ہوم منسٹر تھے اس کے، وہاں سے ریزائن دیتے ہیں، اور ریزائن دینے کے بعد الیکشن لڑتے ہیں، اور الیکشن کا پہلا رزلٹ آپ کے سامنے اگر ابھی آپ ریکارڈ کے اوپر ہوگا، ان کو ایک حلقوں میں سے ایک ووٹ بھی نہیں ملا ہوا تھا، اور اس کے بعد وہ جیت گئے اور جیت کے چیف منسٹر بن گئے. اب پہلے ہی وہاں پہ اس قسم کی موومنٹ چل رہی ہیں، اور دی مور ریزن کہ یہاں پہ آپ انتہائی اچھے طریقے کے ساتھ، ڈیموکریٹک طریقے کے ساتھ ایک بالکل الیکٹڈ نمائندہ حکومت لے کر آئیں. ایک بات یہ ہے. دوسری بات آپ کو میں آپ کو بتاؤں، دیکھیے دوسری بات یہ ہے کہ یہ پروفیشنلی ہماری آرم فورسز کو سارے کام چھوڑ کے ان دو صوبوں کے اوپر پوری توجہ دینی چاہیے. اور لیپسز ایک کے بعد دیکھیں نا، آپ نے خود بتایا کہ یہ اتنے عرصے میں کتنے 100 اٹیک، جو ٹیررسٹ اٹیک جو ہیں وہ بلوچستان میں ہوئے ہیں. اسی طرح سے سینکڑوں جو ہیں ان جب سے یہ انوار اللہ کاکڑ صاحب نے کہہ دیا کہ ان کو افغانیوں کو نکالنے کے لیے تو سینکڑوں وہاں ہو گئے. تو میرا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ بریک کی طرف جانا ہے. یہ کہتے ہوئے میں احمد اویس صاحب ایک اوپینین آپ دے رہے ہیں کیونکہ آپ کو ریپرزینٹ بھی کر رہے ہیں. ہمیں بہت دو طرح کے بیانات، بیرسٹر گوہر صاحب بات کرتے ہیں تو سیکریفائسز جو افواج کے ہیں، قربانیاں، ان کو وہ ایکنالج کر رہے ہیں، ان کا اعتراف کر رہے ہیں. دوسری طرف PTI آفیشل سے، سیکیورٹی اداروں کے حوالے سے طنز کیا جا رہا ہے. اسی طرح کا ایک رویہ ہمیں وفاقی وزراء کا بھی نظر آیا، جہاں رانا ثناء اللہ صاحب ہوں، اسحاق ڈار صاحب ہوں، انہوں نے PTI کے اوپر طنز کیے ہوئے ہیں کہ یہ اس واقعے کو استعمال کر رہے ہیں. یہ کیسا رویہ؟ چلے سر میں آپ بات کیجئے گا، ایک بریک کی طرف جاتے ہیں، واپس آئیں گے، اس پہ بات کرتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. یہ بلوچستان کا جو واقعہ، اس پہ پوری دنیا میں ایک تو ہیڈ لائنز بن رہی تھیں، ہمارے ہاں پاکستانی میڈیا کے اوپر بھی بڑا انفارمیشن کا ایک فقدان رہا. ہم پروگرام کے اگلے حصے میں ہمارے ساتھ سینئر صحافی ہوں گے، ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ اب تک کی مصدقہ اطلاعات ان کے پاس کیا ہیں. لیکن ہمارے سینئر وزراء کی طرف سے جو بیانات تھے وہ بھی بہت زیادہ ایک غیر سنجیدگی ظاہر کر رہے تھے. نوشین صاحبہ، اسحاق ڈار صاحب، انہوں نے بھی اس موقع کے اوپر اتنے بڑے عہدے کے اوپر رہتے ہوئے تحریک انصاف کے کوئی ایڈریس کرنے کو ضروری سمجھا. انہوں نے کہا جعفر ایکسپریس حملے پر PTI اپنی سیاست کا گھناؤنا چہرہ دکھا رہی ہے.
है। राना सनाउल्लाह साहब भी एक जगह पीटीआई का ही जिक्र कर रहे हैं, सेनेटर इरफान सिद्दीकी भी, तो ये भी तो एक गैर संजीदगी जो पहले से एक एहसास महरूमी बलूचिस्तान में लोगों को है, वो तो देखकर यही सोचते होंगे कि यहाँ पर भी अपनी दो पार्टियों की सियासत एक दूसरे के खिलाफ खेली जा रही है। देखें, सियासी बयानात जो हैं वो तो चलते रहते हैं और वो एक हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बन चुके हैं, क्योंकि आप जो 2 रोज़ से कल से जब से ये हादसा हुआ है, इन केस के हम जहाँ पे यूनाइट होकर बलूचिस्तान पे बात करते तो हमारी जो इंतशारी जमात है ये सोशल मीडिया पर एक्टिव हो जाती है और एकदम से जो है वो तालिबान के हक में जो है वो आके ट्वीट्स आ रही हैं। तो ज़ाहिरी बात है कि हुकूमत के नुमाइंदों का ये काम तो बनता है कि वो इनको जो है बताएं कि ये जो जितनी गलत पॉलिसियां थी, जबकि इमरान खान के दौर में 30 से 40 हज़ार तालिबान जो है पाकिस्तान में, लेकिन यहाँ पर तालिबान का कोई ताल्लुक नहीं है नौशीन साहबा। ये बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के हवाले से बात हो रही है, जो बलूचिस्तान से मुतालिका पॉलिसी तो हमारी रियासत की तकरीबन एक जैसी रही है मुख्तलिफ अदवार में। देखें, इसको कंट्रोल करना भी तो ज़रूरी है। अगर ये चीज़ें सोशल मीडिया पर आकर एक हाइप क्रिएट कर रही हैं और आप इदारों को गंदा कर रहे हैं, जब इदारे आपके लिए फ़ायदेमंद हैं और इदारे आपको सपोर्ट कर रहे हैं तो इदारे बहुत अच्छे हैं, लेकिन जब इदारे मुल्क व कौम के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं और वो अपनी कैपेसिटी में वहाँ पे जो हो रहा है उसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, तो तब भी आप उनको गंदा कर रहे हैं। इनके मुख्तलिफ बयानात आ रहे हैं, गौहर साहब कुछ कह रहे हैं, अभी ये कुछ कह रहे हैं, तो तनकीद करना बहुत आसान है। अब साहब हम तनकीद कर सकते हैं यहाँ बैठ के, लेकिन पॉलिसी कहाँ पर है? लेकिन सिक्योरिटी पॉलिसी पे अगर तनकीद करे ऑपोजिशन तो इसमें फिर ये कहना कि मुल्क के अंदर फसाद पैदा करने की कोशिश इस वक्त तमाम पार्टीज का इकट्ठा होके एक जगह बैठना और इसके हल के लिए, पॉलिसी के लिए काम करना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इमरान खान को छुड़ाने से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक दूसरे पे तनकीद करने से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहां पर ये आज 450 लोगों पर जो हमला हुआ है ये पाकिस्तान पर हमला हुआ है और इससे पहले भी जिनकी कैजुअल्टी की तादाद आपने जो बताई है वो चल रही है और रेगुलरली ये बढ़ रही है। तो अभी जरूरत है कि हम बैठ के ऐसी कोई नेशनल एक्शन कमेटी या इसका प्लान बना लिया जाए ताकि फौरी वहां पर इसको रोका जाए, और अगर जरूरत है तो बड़े जिस तरह ऑपरेशंस किए गए हैं, अगर ये एक एसएचओ का काम नहीं है ये, और ये पाकिस्तान के जो है हमारे जवान ये जितनी कोशिश कर रहे हैं, आज भी लड़के जितने लोगों को उन्होंने बाजियाब कराया और अभी भी देयर आर लाइक पीपल हु आर स्टक इन दैट जो है अभी भी हैं, तो उनको छुड़ाने के लिए फौरन जरूरी है। और इसके बाद क्योंकि देखिए, अगर हम बात करते हैं कि हम मौसमियाती जो आते हैं नुकसानात उनके लिए, डिजास्टर्स के लिए पहले तैयारी करते हैं, तो इसको भी जो है ये लेकिन होगा कौमी सतह पे, और कौमी सतह से ज्यादा भी वहाँ की जो लोकल सतह है उसके ऊपर इन चीजों को काटा करने की बहुत जरूरत है। अहमद अवैस साहब, ये जो हमने पहले भी जिक्र किया, पीटीआई के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से सारी सिचुएशन के ऊपर मुजम्मत से ज्यादा सिक्योरिटी इदारों के हवाले से सवालात उठाए गए। यकीनन सिक्योरिटी पॉलिसी के ऊपर तो सवाल उठाया जा सकता है, लेकिन एक पार्टी के अंदर एक ही बयानिया फिर होना चाहिए। बैरिस्टर गौहर साहब पार्टी के चेयरमैन हैं, वो उनकी तरफ से अलबत्ता अफवाज की कुर्बानियों का एतराफ किया जा रहा है, तो एक हम आहंगी तो नजर आनी चाहिए। दूसरा, इमरान खान साहब आजकल तो खतूत के जरिए हर पॉलिसी के ऊपर बात करते हैं, लेकिन उनके अपने दौर में बलूचिस्तान के हवाले से उनकी क्या पॉलिसी थी? एहसास महरूमी इस कदर बड़ा था कि बलूच हजारा जब बैठे हुए थे वहां पर लाशें रखकर अपने प्यारों की, तो उन्होंने जाना मुनासिब नहीं समझा था, उनको ब्लैकमेलर्स कहा था। तो कम अज कम कोई रियलिस्टिक अप्रोच तो होनी चाहिए पॉलिटिकल पार्टीज की कि हमारे अपने दौर में भी कोताही हुई हमसे। देखिए, बात सुनिए, माजी में क्या गलतियां हुई या नहीं हुई, ये जो अब कंटेम्प्रेरी सिचुएशन के अंदर जो मामलात बड़ी तेज़ी से ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर गए हैं, इनको ऊपर तो तनकीदी नज़र से देखना, उनकी निशानदही करना इंतहाई ज़रूरी है। और इसमें ये भूल जाना चाहिए कि जी आपने अपने दौर में क्या नहीं किया तो आप ना बोलें। अगर एक बंदे ने एक मौके पे कोई किसी बात के ऊपर उसने वो नोटिस नहीं लिया जो लेना चाहिए था, तो इसका मतलब है कि आज उसको हक ही नहीं कि बात ना करे। ये एटीट्यूड बदल देना चाहिए हमें। देखें ना, आप आज किस खतरनाक सूरत हाल से ये अगर आप मुझे इजाजत दें, ये सवाल तो जहन में आता है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े मसाइल में से एक है सिक्योरिटी के मसाइल बलूचिस्तान में, और दीगर भी वहाँ के जो आवाम के जो जज्बात हैं, लेकिन उसको जिसने एड्रेस नहीं किया उनको आज क्या ख्याल आया, उनको कुछ वजाहत तो देनी चाहिए इस चीज के ऊपर। मैं आपके सामने यही बात करने लगा कि देखिए, इंटीरियर मिनिस्टर हैं हमारे मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने भी बलूचिस्तान के मतलब क्या बात की कि ये एक एसएचओ की मार है। जिस आदमी को ये समझ नहीं आ रही कि वहां पे नौयत क्या है, मूवमेंट कहां तक जा चुकी है और किस हद तक वो आगे निकल चुके हैं और कितनी ज्यादा ताकत पकड़ चुकी है, कि उनको ये एहसास नहीं। और हमारी इंटीरियर मिनिस्टर है वो, क्या ये स्टेटमेंट देने वाला शख्स जो है वो सिक्योरिटी रिस्क नहीं है पाकिस्तान के लिए? पाकिस्तान क्रिकेट टीम का सत्यानाश कर दिया, मुल्क का सत्यानाश करने पर लग गए। ये खतरनाक सूरत हाल है। इसी तरह से इसहाक डार साहब को देखिए। अब इसहाक, बजाय इसके कि आप पॉलिसी मेकिंग पे तवज्जो दें, आप लैप्सिस कहीं हुए उनके मुतलिक तवज्जो दें, लेकिन जब उनकी अपनी हिस्ट्री ऐसी है कि 164 के उन्होंने कन्फेशन स्टेटमेंट दी कि मनी लॉन्ड्रिंग मैं करता रहूं, और उसके बाद आके वो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बन गए।
آپ بتائیے یہ اس ملک کا خدا کے حوالے ہے کہ اللہ تعالیٰ بچا کے رکھے اس ملک کو. نوشین صاحبہ، وزیر داخلہ کی جو انڈرسٹینڈنگ کا فقدان تھا، وزیر داخلہ کا سٹیٹمنٹ ہم نے سنایا کہ یہ دہشت گرد ایک SHO کی مار ہیں جنہوں نے 450 لوگوں کو یرغمال بنا لیا پوری ٹرین کو. اس پہ پرائم منسٹر صاحب کو یا پارلیمان کو کچھ جواب طلبی تو کرنی چاہیے کہ ان کی اتنا انڈرسٹینڈنگ کا فقدان. میرے لیے تو یہ حیران کن ہے جو میرے بھائی باتیں کر رہے ہیں کہ جب آپ کے وزیر اعلیٰ ایک صوبے کے جتھے لے کر آ گئے تھے اور جو سیکیورٹی اہلکار ہیں جن کی ڈیتھ جو ہے وہ آپ کے صوبے کے لوگوں کی وجہ سے ہو گئی، ان کا بھی افسوس کریں. بات یہ ہے کہ تنقید کرنا اب سب بہت جو ہے وہ ایک عام سی بات ہے نا، لیکن آپ کو پتہ ہے وزیر اعظم کیا چیمبرز کی سب کی ایک انہوں نے افطاری رکھی ہوئی تھی اور وہ اس کو کینسل کر کے آج یہی میٹنگ چل رہی ہے کہ سیکیورٹی کے جو فقدان اگر لیپس آیا ہے تو اس کی کیا وجوہات ہیں، ان کو پتہ کرنے کے لیے انہوں نے ایک کمیٹی کی تشکیل بھی دے دی ہے اور وہ اس پہ لگے ہوئے ہیں کہ جیسے ہی اس کے بارے میں کوئی اپڈیٹ آتی ہے تو عوام کو بتایا جائے. نوشین صاحبہ میں پوچھنے پہ مجبور ہوں آپ سے، میاں نواز شریف صاحب کی ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوئی تھی بلوچستان کے معاملات کے اوپر، عبد المالک صاحب کو لایا گیا تھا جن کے حوالے سے سب کی یہ رائے ہے کہ وہ بہتر سمجھتے تھے اور ایک بہتر حل چاہتے تھے. اور جب ابھی PTI کا دور تھا تب بھی میاں صاحب جن دنوں ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ چل رہا تھا تب بلوچستان کے حوالے سے پالیسی پہ تنقید بھی کرتے تھے. آج وفاقی وزیر داخلہ اگر آپ کی پارٹی کی کچھ شخصیت ہوتے تو ان کی مختلف اپروچ نہ ہوتی، لیکن محسن نقوی صاحب ہیں تو وہ ایک انڈیپینڈنٹ رائے سمجھی جاتی ہے اور آپ لوگ اس کو ڈیفینڈ بھی نہیں کرتے، آپ ذکر بھی نہیں کر رہی ان کے بیان. نہیں دیکھیں، بیان میں یہی بات کہوں گی کہ فقدان ہے، یہ بالکل ٹھیک بات ہے. یہ بات ہے کہ آج جو یہ واقعہ ہوا ہے یہ کہیں نہ کہیں کسی پارٹ پہ تو نیگلیجنس ہے نا، اس صوبے کی بھی ہے، لیکن وفاق میں اور یہ میٹر جو ہے اگر ہم صوبے سے ریلیٹ کریں تو یہ بھی جو ہے میں کہوں گی کہ بے وقوفی ہے، کیونکہ یہ جو ہوا ہے یہ پاکستان کے ایک صوبے میں ہوا ہے اور اگر یہ وہاں پہ اب یہ قابو میں نہیں آتا تو یہ ٹریول کر کے پورے پاکستان میں بھی پھیل سکتا ہے. اور یہ بات جو ہے یہ اگر ان کے علم میں پہلے نہیں آئی، بر وقت اگر اس کی اطلاع نہیں آئی تو اب میرا خیال ہے کہ صوبوں اور وفاق کو چاہیے کہ وہ بیٹھ کے فوری، کیونکہ NFA کے بعد اتنا پیسہ جو ہے وہ صوبوں کو دیا گیا ہے کہ وہ اپنے نظام کو، اپنے سیکیورٹی نظام کو بہتر بنائیں، اپنی جو افواج پاکستان ہیں یا جتنے بھی سیکیورٹی ادارے ہیں بے شک وہ سول ہیں ان کو اتنا مضبوط کر لیں کہ جب پاکستان پہ اندرون ملک سے یا بیرون ملک سے بات آئے پاکستان کے ڈیفنس کی یا پاکستان کی حفاظت کی تو ہمارے پاس اتنے جو ہیں وہ فنڈز اور اتنی پروٹیکشن کے لیے ہمارے پاس آگے سے وہ ہوں ہتھیار کہ ہم اپنی جو قوتوں ہیں ان کو جو ہے اسٹرینتھن کر کے ملک کے خلاف جو لڑنے والی قوتوں سے جو ہے لڑ سکیں. احمد اویس صاحب کوئکلی آخر میں آپ کہیے گا آپ کی نظر میں سٹیک ہولڈرز کون لوگ ہیں، کون بیٹھ کے طے کریں کہ یہاں کے بلوچستان کے حوالے سے کیا پالیسی ہونی چاہیے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں کی جو سیاسی حکومتیں ہیں اس کے حوالے سے آپ نے پہلے بات کی ہے، کوئی وزیر اعلیٰ اپنا دور مکمل نہیں کر سکتا، ایک بہت ہی عجیب قسم کی پالیٹکس ہم دیکھتے ہیں بلوچستان میں ہوتی ہے. سب سے پہلا سٹیپ لینا چاہیے تھا کہ وہاں کے جو سینئر پولیٹیشین ہیں کسی بھی جماعت سے ہیں، جو سینئر لوگ ہیں وہاں کے ان کے پیچھے ایک فالوئنگ ہوتی ہے اور وہ کنسنسس ڈیولپ کرنے میں مدد دیتے. اس کے بعد وہاں پہ کوئی کانفرنس کرتی، اتحاد کانفرنس کے نام کے اوپر ہوتی، یونٹی کے نام کے اوپر ہوتی، لوگوں کو اکٹھا کیا جاتا اور جو ایسی موومنٹ بنا کے بیٹھے ہوئے اس کے دیکھیں نا اس کے پیچھے کون ہے. انڈاؤٹڈلی اس کے پیچھے انڈیا ہے، اس کے پیچھے افغانستان ہے. اب آپ نے ان دونوں کو موقع فراہم کیا ہے. وہ موقع کیسے فراہم کیا میں آپ کو بتاتا ہوں. کیئر ٹیکر سیٹ اپ تھا، الیکشن ہونے والے تھے، انوار الحق کاکڑ صاحب بلوچستان سے آئے تھے اور الیکشن لاز کے اندر بڑا واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ یہ اختیارات جو ہیں وہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر یا چیف منسٹر استعمال کر سکتا ہے، کیونکہ اس کا کام صرف الیکشن کو فیسیلیٹیٹ کرنا اور کچھ اور کام نہیں کر سکتا. لیکن انہوں نے ایک دم سے بلوچیوں کو، یہ وہاں سے جو پٹھان تھے افغانیوں کو نکالنے کا حکم دے دیا بغیر سوچے سمجھے، بغیر افغانستان کی حکومت سے طے کیے ہوئے. یہ کام ڈپلومیٹک چینل کے اوپر ہونا چاہیے تھا. جو بھی الیکٹڈ حکومت آتی ہے وہ افغانستان سے بات چیت کرتی. طالبان کو واپس لا کر آباد کرنے کی بھی ایک یک طرفہ پالیسی تھی. احمد اویس صاحب آپ کس ماضی میں ہم جائیں، میرے پاس وقت ہی محدود ہے. وہ ہو چکی تھی نا، لیکن وہ لوگ تو یہاں بیٹھے ہوئے تھے 20 سال سے. اب ان کو نکالنے کا کوئی نہ کوئی ایک اچھا طریقہ ہونا پالیسی تھی تو واپس لے جانے کی بھی یک طرفہ پالیسی تو ہو سکتی ہے. لیکن احمد اویس صاحب کیئر ٹیکر کے اختیارات کے حوالے سے جو آپ نے پوائنٹ ریز کیا وہ یقیناً موجود ہے. احمد اویس صاحب، نوشین افتخار صاحبہ، بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا. ناظرین ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے سینئر ہمارے صحافی روزنامہ ڈان کے سلیم شاہد صاحب بھی موجود ہوں گے. ان سے ہم جانیں گے کہ ان تک اب تک کیا مصدقہ اطلاعات ہیں جو ہم اپنے ناظرین تک شیئر کر سکتے ہیں. ایک بریک کے بعد
بریک کے بعد خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں بلوچستان میں جعفر ایکسپریس کے اوپر کیا گیا جو حملہ ہے, اس میں لوگوں کو یرغمال بنایا گیا. متضاد اطلاعات تو ہمارے سامنے رہی. یہ بات اس نہج تک کیسے پہنچی, اس کے اوپر ہم ایک ماہرانہ رائے بھی حاصل کرتے ہیں, اور بلوچستان سے ہمارے سینئر صحافی اور کولیگ بھی ہمارے ساتھ ہوں گے. اسلام آباد اسٹوڈیو میں تشریف فرمائے میرے ساتھ میر شیرباز کھیتران صاحب, سینئر تجزیہ کار ہیں, ماہر سیکیورٹی امور کے بلوچستان سے متعلقہ, اور ہمیں سلیم شاہد صاحب بھی جوائن کریں گے جو سینئر صحافی ہیں روزنامہ ڈان کے لیے. شیرباز صاحب, کافی عرصے سے جب ہم بات کرتے تھے بلوچستان کے حالات پر تو آپ بھی اور دیگر ماہرین بھی صرف توجہ دلواتے تھے کہ حالات بہت خراب ہو رہے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اپنی نوعیت کا ایک بہت ہی مختلف واقعہ بھی ہے کہ ایک ٹرین کو ہائی جیک کر لیا جائے اور اس میں اتنے سارے لوگوں کو یرغمال بنایا جائے بغیر کوئی لگی لپٹی. اگر ہم کہیں تو یہ ایک بہت بڑا سیکیورٹی فیلئر بھی نظر آتا ہے, کیونکہ اس میں بڑی تعداد کے اندر خود سیکیورٹی اہلکار بیٹھے ہوئے تھے, اس ٹرین کے اندر سوار تھے. آپ کیسے دیکھتے ہیں BLA کے ماضی کی کارروائیوں کو؟ ہم نے دیکھا ایک پہلے بھی ٹرین اسٹیشن کے اوپر حملہ ہوا, وہاں پر بھی سیکیورٹی اہلکار ہی نشانہ تھے. BLA کے جو طرز رہا کارروائیوں کا, اس اعتبار سے یہ کتنی تشویشناک اور ایک حیران کن خبر رہی آپ کے لیے؟ جی اب سر, یہ ایکسپیکٹڈ جو تھا کہ اس طرح کا سرج آئے گا ٹیررزم میں, انٹرنیشنل فینومینا دیکھتے ہوئے اور جو انڈیجنس ہے لوکل وہ دیکھتے ہوئے, یہ بالکل ایکسپیکٹڈ تھا کہ اس طرح کا آئے گا. لیکن اتنا شدید قسم کا آئے گا وہ میرے خیال میں ایکسپیکٹڈ نہیں تھا کہ BLA اس طرح کا اپنے سوسائڈ بامبرز اور ان کی انٹیلیجنس اپنا یونٹ بنانا زراب کے نام سے, اور یہ ساری کارروائیاں کرنا. ریسنٹ ایک انہوں نے کوٹا اسٹیشن پہ جو کیا تھا, تو ایک یہ وجہ. دوسری ایک جو میرے خیال میں جو ارسپانسبل اسٹیٹمنٹس جہاں سے فیڈرل سے ایک انٹیریئر منسٹر نے دی کہ یہ SHO کی مار, میرے خیال میں یہ ایک ہیوملیٹنگ اور ڈس رسپیکٹ, یہ ایک کلچر اور نارمس کو وہاں کے سمجھنا چاہیے کہ آپ کے پاس ایک نان سردار اور ایک کمپیٹنٹ چیف منسٹر ہے اس ٹائم, اس کو آپ لیٹ ہم ڈو ہز جاب, اس کو آپ یہ کرنے دیں کہ یہ اس کو یہ ٹاسک دے دیں. میرے خیال میں وہ بہتر طریقے سے اس کو کر لیں گے, انسٹیڈ آف آپ یہاں سے یہ ایک ڈس رسپیکٹنگ سی یہ اسٹیٹمنٹس جاری کریں. دوسرا کہ یہ اس کو آپ کو بہت سمجھنا پڑے گا. ہمارے پاس ریسنٹ ایک مثال ہے چائنا میں شنجیانگ پروونس کی, جس طریقے سے انہوں نے بیجنگ نے سینٹرل گورنمنٹ میں یہ سارا انہوں نے کیس اسٹڈی ہے کہ کس طرح انہوں نے انسرجنسی کو ختم کیا اور ان کو انگیج کیا ان کے لوگوں کو. وہ ایک کیس اسٹڈی آپ کے سامنے ریسنٹلی 2 دن پہلے ڈان نیوز پیپر میں اس میں کافی ڈیٹیل میں آیا ہوا تھا کہ کس طرح انہوں نے ختم کیا. ایک میسو پروگرام ڈیولپمنٹ کا وہاں شروع کیا. سیم پیٹرن پہ آپ یہ پروگرام بلوچستان میں شروع کر سکتے ہیں, ایک میسو ڈیولپمنٹ کا. پھر آپ انسرجنٹس کے پاس کوئی جواز نہیں رہ جائے گا, ان کا موقف کمزور ہوتا جائے گا کہ آپ کو وہ جو کہتے ہیں نا کہ ہمارے ریسورسز ایکسپلائٹ ہو رہے ہیں, ہمارے جو ریسورسز ہیں ہم پہ نہیں لگ رہے, اور وہ جو دوسرے لوگ ان کو کہتے ہیں وہ ان کو کہتے ہیں کہ آپ ان کے سمپیتھائزرز ہیں, آپ کو کیا وہ جو ان کا موقف ہے نا وہ کمزور. لیکن شہباز صاحب, جو سیاسی حکومتیں رہتی ہیں, ابھی آپ نے تعریف کی ایک طرح سے وزیر اعلیٰ بلوچستان کی کہ وہ ایک کمپیٹنٹ شخص ہیں, نان سردار ہیں, لیکن آج بگٹی صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپریشن کیوں نہیں ہونا چاہیے, سیکیورٹی آپریشن ان لوگوں کے خلاف. انہوں نے کہا کہ اپوزیشن اس کی مخالفت کرتی ہے, جبکہ دوسری طرف جو وفاقی وزیر داخلہ ہے ان کی بھی مکمل اونرشپ وفاقی حکومت نہیں لیتی ہے, وہ نون لیگ کے کوئی پرانے دیرینہ رہنما نہیں ہیں. اسی طرح بگٹی صاحب پیپلز پارٹی کے وزیر اعلیٰ تو ہو سکتے ہیں, لیکن دونوں کو ایک ہی تناظر میں دیکھا جاتا ہے. بگٹی صاحب کہتے ہیں آپریشن کی ضرورت ہے, وزیر داخلہ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب کہتے ہیں یہ صرف ایک SHO کی مار ہے, کسی آپریشن کی ضرورت نہیں. تو پھر یہ سوچنے کی ضرورت ان دونوں پولیٹیکل پارٹیز کے علاوہ کہیں اور بھی تو ہے کہ کوئی ایک پالیسی ہونی چاہیے. نہیں, بالکل سوچنے کی بات ہے. میں ایک منٹ, دونوں کو ایک تناظر میں بالکل نہیں دیکھنا چاہیے. جو چیف منسٹر ہے وہ ان کو بالکل پتہ ہے کہ وہاں کیا کرنا ہے. انٹیریئر منسٹر صاحب کو شاید اتنا پتہ نہ ہو. دوسرا مین جس نے سوچنا ہے وہ ہمارے جو ریاست کا ادارہ ہے سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ, ان کو اس کو بہت سوچنا پڑے گا کہ ان کو کس طرح انگیج کرنا ہے. اور وائلنس ہر چیز کا میرے خیال میں حل نہیں ہے. ہاں, مسکرینٹ جو انہوں نے یہ سارا کیا ہے اس کا ہونا چاہیے, جواب ہونا چاہیے کہ وائلنس کا کیا ہے تو اس کا وائلنس ہی جواب ہوگا. لیکن جو لوگ انگیج کرنا چاہتے ہیں آپ کسی طرح ان کو انگیج کریں اور ان کے ساتھ بات کرنے میں کوئی حرج نہیں. لیکن انگیج, آج بگٹی صاحب کی بھی جو ہم گفتگو سن رہے تھے اس میں وہ کہتے ہیں کہ جو یہ لوگ تو انگیج نہیں کرنا چاہتے, پھر کون لوگ ہیں جن سے انگیج کیا جائے اور اس مسئلے کے حل تک بھی پہنچا جا سکے؟ بہت سے ایسے لوگ ہیں, پولیٹیکل لوگ ہیں جو انگیج کرنا چاہتے ہیں. اگر وہ ڈائریکٹ نہیں انگیج کرنا چاہتے ہیں تو انڈائریکٹلی وہ انگیج کرنا چاہ رہے ہوں گے. آپ انڈائریکٹلی بات کر لیں, جیسے کہ یہ کچھ پولیٹیکل فگرز ہیں, ان کے علاوہ نان پولیٹیکل ہیں, ماہرنگ ہے, ان جیسے لوگوں کو آپ انگیج کر سکتے ہیں کیونکہ وہ وائلنس نہیں کر رہے.
اگر وہ سمپیتھی بھی ان کے ساتھ شو کر رہے ہیں وہ بھی ان کی ختم ہو جائے گی، کیونکہ ان کو کاؤنٹر آرگومنٹ آ جائے گا کہ آپ جو ملیٹنٹس ہیں ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو انگیج میرے خیال میں وہ ایسا کوئی نہیں ہوتا کہ آپ کو ٹیبل پہ آنا نہ چاہے، بات نہ کرنا چاہے، کیونکہ ان کو بھی پتہ ہے کہ اس کا اینڈ نہیں ہوگا، کیونکہ وہ جو کہتے ہیں انڈیپینڈنٹ بلوچستان وہ ایک حقیقت نہیں ہے، نہ ہو سکتا ہے. تو اس کے لیے ان کو بھی ہوگا کہ کوئی انگیج کرے. اس کے لیے سب سے پہلے آپ نے جو ایکسٹرنل ان کی جو فنڈنگ وغیرہ ہے یہ اس کو دیکھنا پڑے گا. جب تک وہ آتی رہے گی، یہ سوفسٹیکیٹڈ ویپنز اور دوسرے چیزیں ہوں گی، تب تک یہ تو جاری رہے گی. کیونکہ یہ جی میں یہ آپ سے پوچھنا چاہوں گی ساتھ میں، کیونکہ بھی آپ نے ذکر کیا مارنگ بلوچ کے حوالے سے بھی، ان کے حوالے سے ایک ریاستی جو ہمیں رد عمل نظر آیا وہ یہ تھا کہ یہ دہشت گردوں کی پراکسیز ہیں. سو آپ کی نظر میں رکاوٹ کیا رہی کہ جن کے ساتھ انگیج کیا جا سکتا ہے ان کے ساتھ بھی انگیج نہیں کیا گیا؟ آپ کی نظر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس وجہ، کیا وجہ بنی اس کی کہ ان کے ساتھ انگیج کرنے کے بجائے ان کے لیے اسٹیٹمنٹ دے دیا گیا کہ یہ دہشت گردوں کی پراکسی ہے؟ میرے خیال میں جو لوگ یہ کنفلکٹ بینیفیشریز ہیں بلوچستان میں، کچھ وہ لوگ کبھی نہیں چاہیں گے کہ یہ ایشو سالو ہو. ان میں سے میجورٹی یہ ہیں سردارز ہیں جو کہ جنہوں نے سب سے زیادہ استحصال بلوچ کا کیا ہے مالی طور پہ بیوروکریسی کے ساتھ مل کے. تو وہ کبھی نہیں چاہیں گے، کیونکہ وہ الیکشن ہی اسی چیز پہ ان کو یہ ریاستی ادارے سپورٹ کرتے ہیں کہ ان کو الیکشن جتواتے ہیں کہ یہ دوسرے سائڈ پہ وہ ان کو بتاتے ہیں کہ یہ لوگ اگر آ گئے تو یہ زیادہ آپ کو نقصان پہنچائیں گے، ہم وی آر مور لائل ٹو یو. تو اس میں یہ نہیں چاہیں گے کہ انگیج ہو اور مذاکرات ہوں، تو وہ اس کو کبھی اس پہ ٹیبل پہ ان کو آنے نہیں دیں گے. ان جو ریاستی ادارے ہیں نا، ان کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ لوگ جو ہیں نا، یہ جو اسپوائلرز ہیں ان کو سائڈ پہ کر کے پھر ہی جا کے آپ ان کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں، ادروائز یہ لوگ آپ کو ان کے ساتھ بیٹھنے نہیں دیں گے. ٹھیک ہے. ابھی جو تازہ ترین اطلاعات ہیں وہ باقاعدہ ISPR کی طرف سے آ رہی ہیں، جس میں بتایا جا رہا ہے کہ 33 دہشت گردوں کو مار دیا گیا ہے. یہ ہمارے پاس اس وقت کی تازہ ترین اطلاعات سامنے آ رہی ہے. اور اب کلیئرنس آپریشن بتایا جا رہا ہے ISPR کی طرف سے کہ کیا جا رہا ہے. اس کارروائی کے بعد اگر ہم سلیم شاہد صاحب سے کنیکٹ ہو چکے ہیں تو ان سے بھی ہم کوشش کریں، سلیم شاہد صاحب بھی ہمیں سینئر صحافی جوائن کریں گے، ان سے بھی ہم پوچھیں کیونکہ وہ وہاں پر ہی کوئٹہ میں موجود ہیں اس وقت. مین وائل شہباز صاحب، آپ سیکیورٹی فیلئر کے اعتبار سے صرف ہم ان دو واقعات کو اگر دیکھیں، کیونکہ ان دونوں کے اندر ٹارگٹ تو افواج کے جوان ہی تھے. ایک جو ٹرین اسٹیشن کے اوپر حملہ ہوا، اس کے بعد یہ ہونا، یہاں پر سیکیورٹی لیبس کے حوالے سے آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ پھر ہم جو اطلاعات سنتے ہیں کہ ٹرین سے جب ٹکٹ بک کروائے جاتے ہیں تو ادھر بھی پوری آئیڈینٹی ہوتی ہے. تو نوئنگ دا فیکٹ کہ یہاں پر اس انداز میں افواج کو، سیکیورٹی اہلکاروں کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو اس میں آپ کو لیبس نظر آتا ہے کہ کوئی SOPs مختلف ہونے چاہیے تھے؟ جی بالکل، لیبس تو ضرور ہے. ایک میں بات کروں کہ ایک غریب پنجابی مزدور اور ایک FC کا سپاہی یہ پالیسی نہیں بناتے، اور ان کو ٹارگٹ کرنا میرے خیال میں یہ بہت بڑی زیادتی ہے کہ جو پالیسی میکنگ جہاں پہ ہو رہی ہے، ان کا کیا پالیسی میکنگ، ایک خوف اور کیاس وہی کریٹ ہوگا. باقی میرے خیال میں ہمارے ملک میں یہ اس طرح کی انفارمیشن لیک ہو جانا اور سارا یہ ڈیٹا وغیرہ وہ بہت ہی آسان ہو چکا ہے، کیونکہ ایک معذرت کے ساتھ یہ چیزیں لینا کوئی مشکل نہیں ہے. جیسے باہر کے ملکوں میں ایک بہت کانفیڈینشیل ہوتی ہیں یہ چیزیں، کسی کی پرسنل چیزیں، یہ ساری چیزیں، کون ٹریول کر رہا ہے، کس نے ٹکٹ بک کروایا، کس کے نام پہ ہے. ایون کہ ہمیں یہاں تک پتہ لگا جو چائنیز آ رہے تھے کراچی ایئرپورٹ پہ، ان کے پاس سارے ان کے ٹکٹ نمبرز، ایچ اینڈ ایوری تھنگ وہ لینڈ کرنے سے پہلے ان کے پاس پہنچ چکے تھے. یہ اندر ہی سے کسی نے ان کو پرووائڈ کیے ہوں گے نا. یہ آپ ذکر کر رہے ہیں ایئرپورٹ پہ ہونے والے جو واقعہ تھا چائنیز انجینئرز کے خلاف؟ جی اسی واقعے میں اس کے وہ ساری انفارمیشن، اس کی ابھی تک انویسٹیگیشن کوئی پتہ نہیں لگا کہ وہ کہاں، کیسے وہ لیبس کیسے کہ وہ انفارمیشن لیک ہوئی، سارا کچھ ہوا. ایون کہ چائنیز وہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں معلوم، نہیں بتایا گیا کہ کیا ہمارے. اور بڑے سنجیدہ لیول پہ چائنیز کی طرف سے اس واقعے کے بعد اور بھی زیادہ کنسرن سامنے آئے. ایک بریک کی طرف جانا ہے، واپس آئیں گے. سلیم شاہد صاحب ہمارے ساتھ پھر فائنلی موجود ہوں گے، ان سے ہم پوچھیں گے ان کے پاس کیا اطلاعات ہیں تمام واقعے کے حوالے سے، اور خاص کر زیادہ تر لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ اس وقت تک ہم کیا بتا سکتے ہیں. تو جانیں گے ایک بریک کے بعد.
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हमें सलीम शाहिद साहब ज्वाइन कर चुके हैं, सीनियर सहाफ़ी रोजनामा डॉन। सलीम साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। आप कल से इस मामले को कवर कर रहे हैं, हमारा भी इस प्रोग्राम के लिहाज से बहुत इन्हिसार रहा आपकी आज की डॉन में जो रिपोर्ट शाया हुई इन वाक़यात से मुतालिका, लेकिन इत्तलात का जो एक फुकदान रहा उसमें हमने देखा कि हुकूमत की तरफ से भी जो है वो इंफॉर्मेशन वक्त पर नहीं बताई गई, ना सिर्फ मीडिया को, फिर एक एक्सेस मीडिया की भी मुश्किल रही। तो आप अब तक क्या बता सकते हैं कि ऑफिशियल लेवल के ऊपर तो बताया जा रहा है कि अब एक क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है, आपके पास क्या वेरीफाइड इंफॉर्मेशन है, अगर आप हमारे नाजरीन से शेयर कर सकें? देखिए ऐसा है कि बिल्कुल जो आपने जैसे आपने कहा कि इंफॉर्मेशन का हसूल जो था वो बहुत ही मुश्किल था, और कल से जिसको हम कहते हैं कि कोई बिल्कुल जो है ना गवर्नमेंट का कोई वर्जन नहीं आ रहा था, और ना कोई इत्तलात आ रही थी उनकी तरफ से। जो भी इत्तलात आ रही थी वो अपने तौर पे अपने सोर्सेज से अपने उसके ज़रिए जो है ना वो हासिल की जा रही थी, और वो तकरीबन करीब करीब दुरुस्त भी थी। अब ये है कि अब जो आपने जैसे बताया कि एसपीआर का कहना है कि क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। जी हाँ, बिल्कुल क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। वैसे जो है ऑपरेशन तकरीबन अब जो है वो मुकम्मल हो चुका है, और अब जो है वो देख रहे हैं कि क्या क्या सूरत हुई है, कितनी कैजुअलिटीज हुई हैं। जो चीफ मिनिस्टर हैं बलूचिस्तान के, उन्होंने आज असेंबली में जो है इस सारे वाक़े के बारे में बात भी की, और तमाम ये भी कहा कि हम जो है हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। ये बात भी जो बारहा वो कह चुके हैं, लेकिन उन्होंने जो तादाद बताई है वो ज़्यादा। उनका कहना था कि तकरीबन 50 के करीब जो है वो जो मिलिटेंट हैं वो मारे गए हैं, और उन्होंने अपने नुकसान की भी बात की है कि हमारा भी नुकसान हुआ है। अब ये है कि जो हमारे सोर्सेज हैं उनका कहना है कि ऑपरेशन जो है वो तकरीबन मुकम्मल हो गया, और अब जो है ना जैसे क्लियरेंस ऑपरेशन है वो बरकत जारी है, जैसे कि DGSPR ने भी कहा है, और हमारे सोर्सेज का भी यही कहना है कि सिर्फ अब जो है वो क्लियरेंस ऑपरेशन है, ताकि जो है मजीद कोई हमले जो ना हो सके। देखिए जो हमारे पास जो मालूमात आई हैं वो ज़्यादातर उन लोगों से भी आई हैं जो कि वहाँ होस्टेज हुए थे, उसके होस्टेज होने के बाद वो रिहा हुए और वो कोयटा पहुंचे। उनसे जो बातचीत हुई उसमें भी उन्होंने बहुत सारी बातें बताई। उन्होंने बताया कि किस तरह हमला हुआ, किस तरह जो है वो जो लोग थे मुसल्लह लोग थे उनका कि बहुत ज़्यादा तादाद में थे, और वो सिर्फ गाड़ी के पास नहीं, ट्रेन के पास नहीं, बल्कि सामने जो पहाड़ है, क्योंकि बड़ा पहाड़ी इलाका है वो, इसलिए कि आप ये देख लें कि बोलान में 22 टनल थे, और उसमें से ज़्यादातर टनल जो है वो ये 8 से लेकर आगे तक जो है 22 तक वो इसी हिस्से पे हैं, यानी ये जो आपका जहाँ पे वाक़या हुआ है। तो उनका कहना था कि पहाड़ों पे भी उन्होंने पोजीशनें संभाली हुई थी, और साथ ही जो है नीचे। अब उनका कहना था कि जब ट्रेन वहाँ रुकी है, इसलिए कि धमाका हुआ है ट्रेन पर, उसके बाद जो है लोग जो है वो मुसल्लह लोग जो थे, लोगों ने जो लेट गए ट्रेन में और कुंडियाँ लगानी, लेकिन उन्होंने खुलवाई और फायरिंग भी की उन्होंने, उससे भी कई बहुत सारे जख्मी हुए। बाद में उन्होंने सबको ट्रेन से उतार लिया, और ट्रेन से उतारने के बाद जो है उनका कहना था कि वो बहुत सारे लोगों को उन्होंने जो है वो कत्ल भी किया। उनका यही था कि जो लोग हैं, अगर आप उनका ये भी साथ में उनका कहना था कि वो कह रहे थे कि हो सकता है कि हमें आपको ना मानना पड़े, क्योंकि हमारे मुतालबात जो है वो हमने पहुंचाए हैं उनको, और वो अगर मुकम्मल हो जाते हैं, मतलब कबूल हुए। उसमें जो BLA के जो बयान वगैरह आए हैं उसमें उन्होंने कह दी उनकी जो है ना वो तबादले की बात की है, और भी कई मुतालबात हैं, लेकिन ये एक मेन मुतालबा है। तो उनका कहना था कि अगर वो मंजूर हो गया और इस सिलसिले में जो है इस्लामाबाद में बातचीत हो रही है, तो वो हो गया तो फिर जो है हम आप जो है वो अपनी आपकी ज़िंदगी बच जाएगी। लेकिन उनका ये भी कहना था कि कुछ लोगों को उन्होंने मतलब जो बुजुर्ग थे उन्हें छोड़ा, ख्वातीन को बच्चों को उन्होंने कुछ नहीं कहा, और फिर जो है वो आज जो है वो कोई 11 लोग जो हैं वो वहाँ से ट्रेन से सुबह फरार हुए हैं, और फरार होने के बाद यहाँ पहुँचे हैं, जिसमें उनका ये कहना था कि हमने कहा कि मरना तो वैसे भी है, तो लिहाजा एक कोशिश क्यों ना की जाए। तो वो कोशिश में जो है निकल कर आए हैं, और 11 लोग जो है वो कोयटा पहुँचे हैं, और उन्होंने भी बहुत सारी बातें जो है ना ऑपरेशन के बारे में और जो वाक़या हुआ उसके बारे में बताई हैं। अब ये है कि क्या तफसीलात आती हैं, तफसीलात अभी तक
جو ہے مکمل تفصیلات ابھی تک سامنے نہیں آئی ہیں کہ کتنا نقصان کس کا ہوا ہے اور کیا کیا جو ہے وہ نقصانات ہوئے ہیں. انتظار ہے. کیجولٹیز کتنی ہوئی اور مغوی بھی اب مکمل طور پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ بازیاب ہو گئے کیا؟ وہ اس کے حوالے سے ابھی بھی ہمیں اطلاعات کا انتظار ہے. اگر آپ سلیم صاحب کچھ کہہ سکیں اس پہ. بالکل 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 انتظار ہے. اس کے ہم انتظار ہے. ویسے یہ ہے کہ ابھی اب جو ہے تقریباً کوئی 200 کے قریب جو ہے نا وہ جو مغوی تھے وہ آ گئے ہیں. ٹھیک ہے. ان کو وہ یہاں کوئٹہ پہنچے ہیں بلکہ مچ میں ہیں اور کچھ یہاں آ گئے ہیں. کچھ آج صبح آئے تھے اور ابھی مزید بھی آنے والے ہیں اسٹیشن پہ جو ہے نا وہ ٹرین کے ذریعے. اور کوئی یہ 11 لوگ جو ہیں یہ الگ سے جو ہے پہنچے ہیں یہاں پہ کسی ویگن میں بیٹھ کر اور یہاں پہ جو ہے انہوں نے ساری اپنی اپنی کہانیاں بتائی ہیں. ٹھیک ہے. اور آپ نے سلیم صاحب وہ جو خیالات ان مغویوں جو لوگ اغوا ہوئے تھے اور کسی طرح واپس اب پہنچ گئے تو آپ نے ان سے بات بھی کی اور ان کے جو خیالات ہیں وہ ہمارے ساتھ شیئر کیے ہیں. شہرباز صاحب اب آخر میں آپ دیکھتے ہیں آج جو بگٹی صاحب کے جذبات تھے اپنی تقریر میں انہوں نے کہا کہ ہم نے جس کا پہلے بھی ذکر کیا کہ اب آپریشن کرنا ہوگا جو مسلح افراد ہیں پرتشدد کام جو کر رہے ہیں واقعات. آپ دیکھتے ہیں کہ اب ریاست اس طرف جائے گی کہ ان کے خلاف مکمل طور پہ آپریشن کیا جائے یا وہ جو بیچ کے راستے ہیں جس کو ہم ہمیشہ سے ڈسکس کرتے ہیں کہ سیاستدان یا دیگر سٹیک ہولڈرز کوئی راستہ نکالیں اور بات چیت کی جائے ان کو غیر مسلح کیا جائے قومی دھارے میں لایا جائے, وہ طریقہ اب بھی آپ کو کہیں نہ کہیں موجود نظر آتا ہے یا اب مکمل سیکیورٹی آپریشن کی ضرورت ہے ان کے خلاف؟ دیکھیں سب سے پہلے نا یہ بلوچستان سے آپ کو بلیک آؤٹ ختم کرنا پڑے گا. ایک انفارمیشن کو باہر آنے دیں. بلوچستان کو ایک نارمل پروونس ٹریٹ کریں جا کے جیسے باقی ہے. انفارمیشن پوری مکمل آئے گی تو کلیئر وہ کیوس ختم ہو جائے گا. جو ایک کیوس بنا ہوا ہے کافی عرصے سے وہ ختم ہو جائے گا. میرا خیال ہے کہ اب ریاست ایک مکمل ملٹری آپریشن کی طرف جائے گی جس طرح کا وائلنس ہو رہا ہے, کیونکہ ایک آپ کی اسٹیٹ اور زیادہ وائلنس افورڈ نہیں کر سکتی جتنا ہو رہا ہے. اور اس کے ساتھ ہی میرا خیال میں چیف منسٹر یہ بھی مجھے جہاں تک ذاتی طور پہ معلوم ہے وہ کوشش کریں گے کہ کسی نہ کسی کو انگیج کریں جو کہ ان سے انڈائریکٹلی بات پہ ان کو وہ کنونس کریں کہ آپ کا کیا مطلب کس پوائنٹ پہ آپ کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھا جا سکتا ہے. لاسٹ ٹائم ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب نے بھی یہی ان کو انگیج کیا تھا, دو کہ وہ اتنے افیکٹو لوگ نہیں تھے جو تھے باہر جن سے مذاکرات ہو رہے تھے, لیکن ایک آئس بریکنگ لیکن ایک انگیجمنٹ اسٹیبلش ہوئی تھی. وہی سیم اس طرح کی انگیجمنٹ بھی ایک لازمی ہے, لیکن یہ جس طرح کا وائلنس چل رہا ہے اس کو بھی آپ نے کرنا ہے. لیکن آپ کو ملٹری آپریشن ایک ہوتا ہوا اس کے چانسز اس وقت نظر آتے ہیں اس واقعے کے بعد کمپلیٹلی آپ کو نظر. شہرباز کھتران صاحب, سلیم شاہ صاحب, دونوں کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ. ناظرین وہ انفارمیشن اب تک موجود تھی وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے اس پروگرام کے ذریعے. پھر بھی ایک ڈیولپنگ صورتحال ہے کیونکہ ابھی کلیئرنس آپریشن چل رہا ہے. کیا کیجویلٹیز کتنی ہوئی اور کیا مکمل طور پہ تمام لوگ بازیاب ہو پائے ہیں, اس پہ ہم آپ کو ڈان نیوز آگاہ رکھے گا. آج کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.